السلام علیکم میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں آج کا ہمارا ایمان فروز موضوع ہے نیکی کا بدلہ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان نہایت رحم فرمانے والے جو دلوں کا راز جانتے ہیں جو نیتوں کو بھی دیکھتی ہیں اور جو ہر نیکی کو محفوظ فرما لیتی ہیں اور درود و اسلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں نیکی صبر معافی اور حسن کا سب سے خوبصورت راستہ دکھایا میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں کیا آپ نے کبھی سوچا کہ جو نیکی آپ نے تنہائی میں کی جسے کسی نے نہیں دیکھا جس پر کسی نے شکریہ بھی نہیں ادا کیا اور وہ نیکی کہاں جاتی ہے یا واقعی نیکی ضائع ہو جاتی ہے یا پھر وہ کسی ایسی جگہ محفوظ ہو جاتی ہے جہاں نہ زنگ لگتا ہے نہ چوری ہوتی ہے اور نہ ہی بھلائی کو بھلایا جا سکتا ہے آج کا یہ بیان ان لوگوں کے لیے ہے جو نیکی کر کے تھک چکے ہیں جو اچھا کر کے مایوس ہو چکے ہیں اور جو یہ سوچنے لگتے ہیں کہ اچھا بننے کا کیا فائدہ آج ہم قرآن پاک حدیث مبارکہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قوال اور ایک دل کو حلا دینے والی کہانی کی روشنی میں یہ جانے گے کہ نیکی کا بدلہ کب کیسے اور کہاں ملتا ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں ہم اس دنیا میں اکثر یہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی کے ساتھ اچھا کریں تو وہ فوراں ہمارے ساتھ بھی اچھا کرے ہم مدد کرے تو تعریف ملے ہم قربانی دے تو قدر ملے لیکن ایسا ہمیشہ نہیں ہوتا کبھی ہماری نیکی کا جواب خاموشی میں ملتا ہے کبھی بدلے میں دکھ ملتا ہے اور کبھی ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم نے شاید غلطی کی نیکی کا حساب انسان نہیں رکھتا نیکی کا حساب صرف اور صرف اللہ تعالیٰ رکھتی ہیں نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی تم کسی کے لیے اچھا کرو چاہے وہ قدر کرے یا نہ کرے اللہ ضرور قدر کرتی ہیں اکثر نیکی کا بدلہ وہاں سے ملتا ہے جہاں سے تم نے کبھی توقع بھی نہیں کی ہوتی کیوں نہ کہ رب دیکھتا ہے دل کا اخلاص نہ کہ لوگوں کی واہ واہ نیکی کر دریا میں ڈال صرف کہاوت نہیں ہے یہ یقین ہے کہ اللہ کبھی بے انصافی نہیں کرتا بس نیکی کرتے جاؤ رب لوٹاتا ہے وہ بھی بہتر انداز میں قرآن پاکی آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا اور کچھ نہیں سورت الرحمن آیات نمبر ساٹھ یہ آیات ہمیں یقین دلاتی ہے کہ نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میرے بندے کے ساتھ نیکی کرے گا میں اس کے ساتھ نیکی کروں گا ہو سکتا ہے وہ بدلہ دنیا میں فوراں مل جائے لیکن وہ نیکی اللہ کے خزانے میں جمع ہو جاتی ہے اور جب بندہ سب سے زیادہ محتاج ہوتا ہے تب وہ نیکی اس کے کام آتی ہے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں نیکی دراصل اللہ کے ساتھ ایک سوتا ہے آپ نیکی کریں اور بدلہ اللہ پر چھوڑ دیں کیونکہ اللہ کسی کا حق نہیں مارتا اور اللہ کسی کی نیکی نہیں بھولتا حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ اس بندے کی مدد میں رہتا ہے جو اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے صحیح مسلم شریف میں اس حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں یہ سکھا رہے ہیں کہ نیکی صرف دینا نہیں بلکہ ساتھ دینا بھی ہے جب آپ کسی کا بوجھ ہلکا کرتے ہیں تو اللہ آپ کے بوجھ ہلکے کر دیتا ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کا سہارا بنے تو آپ بھی کسی کا سہارا بنے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے آنسو پہنچے تو آپ بھی دنیا میں کسی کے آنسو پہنچے قرآن پاک میں اللہ تعالی فرماتے ہیں جو ایک نیکی لائے گا اسے دس گنا بدلہ دیا جائے گا سورت اللہ نام نمبر ایک سو ساٹھ یہ اللہ کی شان کریمی ہے کہ وہ ایک نیکی کو دس نیکیوں کے برابر کر دیتا ہے اور بعض نیکیوں پر اس سے بھی زیادہ عجر عطا فرماتا ہے سوچیں ہم روز سوچیں اگر ہم روز صرف ایک نیکی کر لیں تو ایک سال میں کتنی نیکیاں جمع ہو جائیں گی حدیث شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کسی کے چہرے پر مسکرانا بھی صدقہ ہے ترزمی شریف میں یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ نیکی بہت آسان ہے بس نیت کی ضرورت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نیکی کرو دریا میں ڈال دو اگر مچھلی نہ جانے تو اللہ ضرور جانتا ہے یہ قول ہمیں اخلاص سکھاتا ہے کہ نیکی صرف اللہ کے لیے ہو اب میں آپ کو ایک ایسی کہانی سنانے جا رہی ہوں جو آپ کو واضح طور پر نیکی کے بدلے کے بارے میں بتائے گی ایک غریب مزدور تھا جو روزانہ سخت محنت کرتا اور جو تھوڑا بہت کماتا اس میں سے بھی کسی نہ کسی کی مدد ضرور کرتا ایک دن اس نے راستے میں ایک بڑی عورت کو دیکھا جو بکی تھی اور چلا بھی نہیں جا رہا تھا اس مزدور نے اپنا کھانا جو اس نے دن بھر کی مزدوری سے خریدا تھا اس عورت کو دے دیا اور خود بکا گھر چلا گیا کئی سال بعد وہی وہ مزدور ایک بہت بڑی مشکل میں پھنس گیا جب ہر دروازہ بند ہو گیا تب اللہ نے اسی بڑی عورت کے بیٹے کو اس کی مدد کا ذریعہ بنا دیا کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ نکی کا بدلہ وہی سے نہیں آتا جہاں سے ہم توقع کرتے ہیں میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں نیکی کریں چاہے کوئی دیکھے یا نہ دیکھے چاہے کوئی سمجھے یا نہ سمجھے کیوں نہ کہ اللہ سب دیکھ رہا ہے اور اللہ تعالیٰ سب کی نیت کو جانتا بھی ہے اور بے شک اللہ تعالیٰ بہترین بدلہ دینے والا بھی ہے اور آخر میں ہم سب مل کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اے اللہ تو دلوں کا حال جانتا ہے تو نیتوں کے وزن سے بھی واقف ہے اے اللہ ہم سے وہ نیکیاں قبول فرما جو ہم نے تنہائی میں کی جو صرف تیری رضا کے لیے کی جن پر ہمیں دنیا میں کوئی داد نہ ملی اے اللہ ہماری چھوٹی نیکیوں کو بڑا بنا دے ہماری کمزوریوں پر رحم فرما اور ہمارے گناہوں کو اپنی رحمت سے ڈھاپ دے اے اللہ ہمیں نیکی کرتے ہوئے تھکنے والا نہ بنا اور نیکی کا بدلہ لوگوں سے نہیں صرف تجھ سے مانگنے والا بنا اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کے لیے قیامت کے دن کہا جائے گا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں نیکی کی اور آج ان کا بدلہ مکمل ہوا اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی دل کا سکون عطا فرما اور آخرت میں بھی اپنی رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرما آمین اے اللہ ہماری زندگی میں نیکی کو معمول بنا دے اور ہمیں برائی سے دور فرما ہماری نیکیوں کو قبول فرما اور ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما آمین یا رب العالمین میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اگر آج کا یہ ہمارا بیان آپ کے دل کو چھو گیا ہو اگر اس نے آپ کو نیکی کی طرف ایک قدم اور بڑھنے پر مجبور کر دیا ہو تو اس نیکی کے سفر میں ہمارا ساتھ ضرور دیجئے ہمارے چینل نور الٰہی کو ضرور سبسکرائب کرے ویڈیو کو لائک کرے اور اسے اپنے پیارے دوستوں رشتہ داروں گھر والوں کے ساتھ ضرور شیئر کرے تاکہ نیکی کا یہ پیغام مزید دلوں تک پہنچ سکے کیا پتا آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی بدل دے اور وہی وہ نیکی آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے پھر ملیں گے اگلے نئے ایمان فروز موضوع کے ساتھ تب تک بھی ایمان اللہ